السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں مفتی محمد حنیف قاسمی، صدر جمعیۃ العلماء بالاپور، مہتمم مدرسہ بحرالعلوم بالاپور، ضلع اکولہ. مولانا مفتی محمد ہارون صاحب ندوی میرے بہت اچھے دوستوں میں سے ہیں، وائرل نیوز کے ایڈیٹر ہیں. ماشاءاللہ آپ کی خبریں آل انڈیا لیول پر دیکھی جاتی ہیں، بہت مشہور اور معروف شخصیت آپ ہیں. آپ کی اولاد میں مولانا محمد فرحان زکی صاحب، ان کے انتقال پر ملال کی خبر سننے کے بعد دل ایک دم سے لرز گیا، اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک فرحان زکی صاحب کی مغفرت فرمائے اور مولانا ہارون ندوی صاحب کو اور آپ کے اہل خانہ کو صبر جمیل نصیب فرمائے. آپ کے لیے یہ ایک کڑوا گھونٹ ہے، ایک اللہ کی امانت وہ بھی تھا، اور آپ بھی ہیں اور ہم بھی ہیں. اللہ کی امانت آپ نے اللہ کے سپرد کی ہے، اس پر اللہ آپ کو خوب صبر جمیل نصیب فرمائے، اور اللہ پاک آپ کی خوب خوب مدد فرمائے. آمین.